बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मुराद सईद साहब के जो मुंतखब हुए सेनेटर, अब सेनेटर मुंतखब होते हुए उन्हें नादरीन कराम धमकियाँ दी जा रही हैं मुराद सईद साहब को इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से। कौन धमकियाँ दे रहा है और किसके ज़रिए ये धमकी दी गई है कि मुराद सईद को माफ़ी नहीं है, वो डिटेल आपके सामने रखते हैं। उसके अलावा नादरीन 9 मई के जो केसेस थे उनके अंदर इस्टेब्लिशमेंट ने बहुत बड़े ब्लंडर किए हैं। मैं 8 से 10 ब्लंडर आपके सामने रखूँगा, क्योंकि जो लाहौर के अंदर कोट लखपत जेल के अंदर जो समात हो रही है उसके केसेस का शायद आज या कल फैसला आ जाए, और वो ब्लंडर जो बहुत बड़े किए हैं। और 9 मई के केसेस में जो सरकारी इस्टेब्लिशमेंट के वकील और जज थे वो भी भाग गए हैं। उसके अलावा नाज़रीन सुहेल बड़ाइच साहब, मैं सबसे पहले आपके सामने रखता हूँ। सुहेल बड़ाइच साहब ने खबर दी है, उन्होंने, आपको पता ही है कि वो कॉलम लिखते रहते हैं। पहले उन्होंने कॉलम लिखा था मोहसिन नकवी साहब के फील्ड मार्शल साहब के दौरे अमेरिका के मुतल्लिक, और उसमें उन्होंने कहा था कि फील्ड मार्शल साहब ने इमरान खान का नाम लिया था, लेकिन मोहसिन नकवी साहब ने उनके इस दावे को मुस्तरद कर दिया था और उन्होंने कहा था कि मैं ऑन दी ऑथ कह रहा हूँ कि किसी किस्म का इमरान खान का जिक्र नहीं हुआ। बल्कि ये उन्होंने कहा था कि जो फील्ड मार्शल साहब है ना, उनकी तरफ से मैं ऑन दी ओथ कहता हूँ कि ये जो सुहेल बड़ाइच साहब ने कॉलम लिखा है झूठ पर मबनी है। अब सुहेल बड़ाइच साहब ने एक और ख़बर दी है और ये खबर मैं आपके सामने रख देता हूँ। नाज़रीन, सुहेल बड़ाइच साहब ने आज अपना जो कॉलम लिखा है उसके अंदर वो लिखते हैं कि इमरान खान यानी कैदी नंबर 804 को जो अडियाला जेल रावलपिंडी है उससे इस्लामाबाद की एक नई जेल जो कि तामीर हो रही थी, अब वो तामीर हो चुकी है, उसमें मुंतकिल किया जा रहा है। और वो कहते हैं कि वो इसलिए मुंतकिल किया जा रहा है कि वो जो जेल है वो, क्योंकि अडियाला जेल जो है वो पंजाब हुकूमत के ज़ेरे कंट्रोल है, तो इस्टेब्लिशमेंट चाहती है कि उसे अपने कंट्रोल में रखा जाए, क्योंकि इस्लामाबाद वफाक के कंट्रोल है और वो जेल जो है वजारत दाखिला के डायरेक्ट कंट्रोल में है। तो इस्टेब्लिशमेंट अब इमरान खान साहब को इस्लामाबाद की जेल में मुंतकिल करने जा रही है। अब ये क्यों मुंतकिल करने जा रही है, इस हवाले से तो कोई खबर सामने नहीं आई, लेकिन सुहेल बड़ाइच साहब ने कहा मतलब ये खबर दी है कि इमरान खान को अब अडियाला जेल से मुंतकिल किया जा रहा है। अब इस्टेब्लिशमेंट इमरान खान से क्या करना चाहती है या क्या देखना चाहती है, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। अब नाज़रीन, मुराद सईद साहब की धमकी से पहले अगर मैं आपके सामने रखूँ कि हमारी जो इस्टेब्लिशमेंट है वो, आप इससे आपको अंदाज़ा होगा कि ये कितने, वही इनके बारे में जो कहा जाता है कि ये ज़्यादा कुछ पढ़े लिखे लोग नहीं होते, और लेकिन अब उन्होंने जो 9 मई के मुकदमात के अंदर जो ब्लंडर मारे हैं, जो रात को कोट लखपत जेल के अंदर अहम तरीन समात हुई उसके अंदर जो फाइनल आर्गूमेंट हुए उसके अंदर जो जो PTI के वकील थे उन्होंने जो बातें की हैं वो मैं आपके सामने रखता हूँ। जो ब्लंडर उन्होंने करवाए हैं, इसमें से पहला ब्लंडर ये हुआ कि जो एहसान अफजल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ वकील था, जो गवाह था, जिसने कहा था कि जनाब मैं 9 मई की जो साजिश थी 7 मई को मैं जमान पार्क में चला गया था और वहाँ जाके मैं सुन ली थी, लेकिन जब उसका शादमान थाने के अंदर हाजिरी रजिस्टर का पता चला तो वो छुट्टी पर था और उसके खिलाफ बल्कि कंप्लेन की गई थी कि छुट्टियाँ बहुत करता है, लेकिन अब उसकी गवाही डाली गई थी। पहला ब्लंडर ये हो गया कि वो गवाही फारिग हो गई। उसके अलावा नाज़रीन एक और बहुत बड़ा ब्लंडर सामने आया कि जो FIR है 9 मई की, वो 9 और 10 मई की रात को काटी गई। जी हाँ, 9 और 10 मई की जो दरमियानी रात है उसको काटी गई 3:10 पे, जबकि 9 मई की जो आर्मी ऑफिसर ने शिकायत की थी वो 10 मई को उन्होंने सुबह 10 बजे की थी, यानी शिकायत बाद में हुई है और FIR पहले दर्ज हुई थी। ये भी बहुत बड़ा ब्लंडर। और उसके बाद जो है फिर जमान पार्क में जो साजिश की गई थी, और साजिश क्योंकि जमान पार्क में हुई थी तो इमरान खान के वकील ने तफ्तीशी अफसर से पूछा कि जमान पार्क में क्योंकि साजिश हुई है क्या आपने जमान पार्क में जाकर तफ्तीश की है, तो तफ्तीशी अफसर ने कहा नहीं। ये तीसरी फारिग हो गई कि तफ्तीशी अफसर जमान पार्क ही नहीं गया जहाँ पर साजिश हुई है, तो वो कैसे ये बयानियाँ बना रहा है। फिर गवाह से पूछा गया कि आप जो जमान पार्क में गए थे, जमान पार्क के गेट और वो जो कमरा है इमरान खान का जिसमें वो साजिश कर रहे थे उसके दरमियान फासला कितना था, तो उसके ऊपर गवाह ने कहा था कि 400 गज फासला है, जबकि इमरान खान के वकीला ने और ये बात साबित की कि गेट से जो इमरान खान के उस कमरे का फासला है वो सिर्फ महज 50 गज है, यानी यहाँ से भी झूठ पकड़ा गया। और वो कहते हैं कि हमारी ज़बान फिसल गई थी, लेकिन आप अंदाज़ा करें कि इसका मतलब वो बंदा वहाँ गया ही नहीं। और एहसान अफजल को इसलिए बनाया गया था क्योंकि उस बेचारे की नौकरी का मसला, तो उसे कहा गया कि आपकी नौकरी बहाल कर देंगे और आप गवाही दोगे, नहीं तो फिर आपकी नौकरी ख़त्म कर देंगे। अब ना इससे जो अगली एक और ब्लंडर मारा है 9 मई के केस में कि जना हाउस जो हमला था इसकी जो साजिश हुई थी वो शेरपाव पुल पे हुई थी, तो वहाँ पर आर्मी की चेक पोस्ट पर हमला भी हुआ था।
تو اس پر پوچھا گیا کہ ڈیوٹی پر جو موجود افسران تھے، یعنی جن پر حملہ ہوا تھا، تفتیشی افسر سے پوچھا گیا کہ کیونکہ فوج کی چیک پوسٹ پر حملہ ہوا تھا کہ کیا آپ نے وہاں جا کر ان افسران سے تفتیش کی؟ تو تفتیشی افسر نے کہا نہیں۔ اب جن پر حملہ ہوا ان سے پوچھا ہی نہیں، تو پھر مقدمہ بنایا جائے، یہ بلنڈر ہو گیا۔ پھر ایک بہت بڑا بلنڈر ہوا شاہ محمود قریشی صاحب کے حوالے سے کہ تفتیشی افسر نے یہ قبول کیا کہ شاہ محمود قریشی صاحب اس دن زمان پاک میں موجود نہیں تھے، بلکہ یہ ثابت ہو گیا کہ شاہ محمود قریشی صاحب اس وقت کراچی کے اندر اپنی اہلیہ کے علاج کے لیے گئے ہوئے تھے۔ اور پھر اس وقت بڑا اہم ترین موڑ آیا جب شاہ محمود قریشی صاحب قرآن پاک لے کر آئے اور انہوں نے جج صاحب کے سامنے کہا کہ میں قرآن پاک پہ ہاتھ رکھ رہا ہوں اور میں ہاتھ رکھ کے گواہی دیتا ہوں کہ میں 9 مئی کی سازش میں ملوث نہیں ہوں۔ تو اب تفتیشی افسر بھی قرآن پہ ہاتھ رکھے تو تفتیشی افسر بھی بھاگ گیا، جج صاحب بھی شرمندہ تھے، پورے وکلا شرمندہ تھے، کسی کو جرت نہیں ہو کہ وہ اس کا جواب دے سکے۔ اس کے بعد ناظرین اگلی جو اس کے اندر چیز نظر آئی ہے کہ جو 5 مرثی مقدمے ہیں، جس میں میاں والی ہے، سرگودا ہے، اور جو سیالکوٹ یا مختلف اور علاقوں میں جو مقدمے بنائے گئے ہیں، اس میں جو مرکزی گواہ ہے وہ احسام افضل ہے، جس نے کہا تھا کہ یہ جو لوگ تھے میاں والی کے، سرگودا کے، ان کو میں نے وہاں دیکھا تھا۔ یعنی جو میاں والی اور سرگودا میں مقدمہ بنانا ہے اسی کی گواہی میں بنائے کہ اس نے اس کے جو سازش دیکھی تھی نا، اس کے اندر یہ لوگ موجود تھے۔ اب جب احسان افضل ہی جھوٹا ثابت ہو گیا کہ اس نے جھوٹی گواہی دی، وہ موجود نہیں تھا، تو میاں والی اور سرگودا پہ جو 5 اس نے کہا کہ میں نے رہنماؤں کو دیکھا تھا، تو وہ مقدمہ بھی نہیں بن سکتا، وہ بھی ختم ہو گیا۔ اس کے بعد ناظرین اگلی جو اس کے اندر بلنڈر مارا گیا، ایک افتخار نامی شخص تھا جس کے اوپر لاہور میں مقدمہ بنایا گیا، اس کی جو سی ڈی آر ہے اس سے ثابت ہوا کہ جس دن وقوع ہوا ہے اس دن وہ سیال کوٹ میں موجود تھا، لیکن اس کا مقدمہ کیا بنایا گیا؟ لاہور کے اندر۔ اور اس نے بتایا کہ میرے پر مقدمہ بنایا گیا ہے وہ جو نون لیگ کی رہنما ہے نوشین افتخار، ان کے کہنے پر بنایا گیا ہے، جو کہ اپنے آپ کو پردے میں رکھتی ہے، اور اگلے دن فلم دیکھنے گئی تھی تو وہاں بھی لڑ پڑی تھی، ویسے ان کا جو ہے چہرے سے نقاب ہی نہیں ہٹتا، یہ ان کی صورتحال ہے۔ اس کے بنا دی جو خالد اس کا دوسرا گواہ تھا نا، اس سے کہا گیا کہ آپ نے جو 7 مئی کی میٹنگ تھی اس کے اندر آپ گئے تھے اور آپ نے وہاں سے کیا سنا تھا؟ وہ کہتا میں تو اس میٹنگ کے اندر گیا ہی نہیں۔ وہ بھی مکر کے دوسرا گواہ جو تھا وہ کہتا میں تو 7 مئی کی میٹنگ کے اندر ہی نہیں گیا۔ اب اس کے اور جو اہم ترین بات سامنے آئی وہ یہ ہوتی ہے کہ جو وکلا نے جو بات کی کہ کرمنل مقدمے کے اندر تفتیش کا جو بنیادی تعلق ہوتا ہے وہ اس سے ہوتا ہے کہ یہ جو وقوع ہوا ہے اس کا فائدہ کسے ہوا ہے۔ یعنی جج صاحب کے سامنے رکھا گیا کہ 9 مئی کا فائدہ کسے ہوا ہے، اسٹیبلشمنٹ کو فائدہ ہوا ہے یا پاکستان تحریک انصاف کو فائدہ ہوا ہے؟ تو فائدہ تو صاحب ذرا اسٹیبلشمنٹ کو ہوا ہے۔ تو وکلا نے کہا کہ جس کو فائدہ ہو رہا ہے، جس کا نقصان ہو رہا ہے، وہ کیسے اس طرح کی سازش کر سکتا ہے؟ یعنی تفتیش کا بنیادی کرمنل مقصد یہ ہوتا ہے کہ اس جو کرائم ہوا ہے اس کا فائدہ کس کو ہو رہا ہے۔ اگر فائدہ پاکستان تحریک انصاف کو ہوتا تو مقدمہ مضبوط ہوتا۔ وکلا نے یہ بھی کلین بورڈ کا دیا کہ تحریک انصاف کو تو اس کا نقصان ہوا ہے، تو وہ کیسے اس کی سازش کر سکتی ہے۔ اب ناظرین آخر میں مراد سعید صاحب کے حوالے سے اگر آپ کو بتاتے چلو کہ مراد سعید صاحب سینیٹر منتخب ہوئے ہیں، یہ عمران خان صاحب نے اسٹیبلشمنٹ کو بہت بڑا پیغام دیا تھا کہ تم اپنے آپ کو خدا سمجھتے ہو اور چاہتے ہو کہ ہم نے جی کراس لگا دیا۔ تو عمران خان صاحب نے یہ پیغام دیا کہ کسی بھی سیاستدان پر اسٹیبلشمنٹ کراس نہیں لگا سکتی، کراس لگائے تو اللہ تعالیٰ کی ذات لگائے یا پاکستان کی عوام کراس لگا سکتے، آپ کراس نہیں لگا سکتے۔ اسی کی بنیاد پر عمران خان صاحب نے مراد سعید صاحب کو سینیٹر منتخب کروایا اور انہیں 8 اضافی ووٹ ملے۔ اب ناظرین سینئر صحافی جو ہیں نصرت جاوید صاحب، وہ کہتے ہیں کہ میں نے طاقتور لوگوں سے سنا ہے، جی ہاں وہ کہتے ہیں بڑے طاقتور لوگوں، اور طاقتور لوگوں سے آپ کو پتہ ہی ہے کہ کون مراد ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے بہت سے لوگوں کا نام لیا ہے کہ جن کو معافی نہیں ہے، اور اس میں مراد سعید بھی شامل ہیں کہ مراد سعید کو بھی معافی نہیں ہے۔ تو وہ کہتے ہیں اب ایک بہت بڑا کلیش ہونے جا رہا ہے۔ عمران خان صاحب نے بھی واضح طور پر بڑا پیغام دیا ہے کہ آپ ریڈ لائن لگاتے ہیں تو ہم آپ کی ریڈ لائن مٹا کے دکھائیں گے۔ تو اب وہ کہتے ہیں کہ مراد سعید صاحب کو کسی صورت میں معافی نہیں دی جائے گی۔ اب مراد سعید صاحب حلف لینے آئیں گے یا نہیں آئیں گے؟ کیونکہ آپ نے دیکھا کہ نون لیگ نے بھی جب اسحاق ڈار صاحب کو سینیٹر بنوایا تھا تو انہوں نے بھی اپنی پوزیشن تبدیل نہیں کی تھی۔ بے شک اسحاق ڈار 4 سال کے بعد آ کے انہوں نے حلف لیا تھا، لیکن انہوں نے ان کی سینیٹرشپ ختم نہیں کی، کیونکہ ہر پارٹی کا اپنا اپنا ایک مزاحمتی بیانیہ ہوتا ہے۔ تو اب پی ٹی آئی کا بھی مزاحمتی بیانیہ ہے کہ وہ مراد سعید کے ساتھ کھڑے ہوئے، جبکہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے پیغام آ گیا ہے کہ مراد سعید کو کوئی معافی نہیں دی جائے گی۔ ویسے یہ ہوتے کون ہیں کسی کو معاف کرنے والے، لیکن آپ کو پتہ ہی ہے کہ اس وقت پاکستان کے اندر تو وہ آپ
کہہ سکتے ہیں کہ خدا ہی بنے ہوئے ہیں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔